ہمارے یہاں ایک وہ پرسیپشن بن گیا ہے کہ لڑکیاں جو ہے بڑی نازک سی ہیں, بڑی لاڈو سی ہیں, بڑی اوکے شادی کریں گی, ان کو تکلیف ہوتی ہے بہت زیادہ. مگر لڑکیاں اصل میں مردوں سے بھی زیادہ اسٹرانگ ہوتی ہیں, اور اگر وہ کسی چیز میں لگ جائیں تو بڑا مشکل ہوتا ہے ان کو پیچھے ہٹانا اس سے. میرا نام ماسو گچکی ہے, میں ایک ویٹ لفٹر ہوں. میں شروع میں کک باکسنگ کرتی تھی, اور اس کے ساتھ میں وہ جو جتسو میں نے اسٹارٹ کیا تھا, تو میں کمپیٹیولی وہ کرتی تھی. پھر مجھے یہ ہوا کہ اور وہ اسپورٹ ذرا مشکل ہوتا ہے, اور وہ یہاں لڑکیاں کوئی کرتی نہیں تھی جب میں نے کوئی 15-16 سال کی عمر میں وہ شروع کیا تھا. تو مجھے ہوا تھا کہ میرا اسٹرینتھ نہیں ہے, میرے پاس اسٹرینتھ نہیں ہے. پھر میں نے ڈھونڈنا شروع کیا کہ کراچی میں کون سے لوگ ہیں جو اسٹرینتھ ٹریننگ کراتے ہیں. میں نے جب شروع کیا تو مجھے لگا کہ اچھا, یہ مجھے اچھا لگ رہا ہے اور اس میں میں آگے بڑھ سکتی ہوں. تو ان کے ساتھ ساتھ میں نے ویٹ لفٹنگ اسٹارٹ کی. تو شروع میں میری والدہ بڑی پریشان ہوا کرتی تھی, مجھے رات میں بیٹھ کے سمجھاتی تھی کہ ویٹ لفٹنگ نہیں کرنا چاہیے. کوئی کہتا تھا آپ کا ناف اتر جائے گا, کوئی کہتا تھا آپ کو وہ ہو جائے ہرنیا ہو جائے گا, کوئی مجھے کہتا تھا کہ آپ مرد لگیں گی. مگر الحمدللہ 6 سال ہو گئے ہیں اور ہم لوگ نہ مرد بنے نہ, اور اس اسپورٹ کو انجوائے کرتے ہیں. حال ہی میں میں نے نیشنل ویٹ لفٹنگ کمپٹیشن میں پارٹیسپیٹ کیا تھا. یہ میرا پہلا کمپٹیشن ہے, اس سے پہلے میں نے کبھی کمپیٹ نہیں کیا. تو یہ ہمارے لیے ایک بہت اچھا ایکسپیرئنس تھا. اس کمپٹیشن میں تو میں نے میڈل نہیں جیتا, میرا پہلا کمپٹیشن تھا, اور میں نے جو کمپیٹ بھی کیا تھا اپنے ویٹ کیٹیگری سے اوپر کیٹیگری میں کیا تھا. مگر انشاءاللہ اگلے سال واپس جائیں گے اور ضرور میڈل لے کے واپس آئیں گے. مجھے نہیں لگتا کہ مجھ سے پہلے کوئی بلوچ لڑکی اس فیلڈ میں آ چکی ہے, کیونکہ بلوچستان میں جو فیسلٹیز ہیں وہ نہ ہونے کی برابر ہیں. ہم لوگ ویٹ لفٹنگ کی بات کرتے ہیں, وہاں تو فی الحال اسکولز اور بیسک جو نیسیسٹیز ہیں, پانی, گیس, بجلی, وہ بھی نہیں ہیں. جو لوگ قبیلے میں ہوتے ہیں, جو لوگ سرداری نظام میں ہوتے ہیں, ان کے لیے تھوڑا آگے بڑھنا مشکل ہوتا ہے. میں بھی ایک سردار گھرانے سے تعلق رکھتی ہوں, اور یہ نہیں ہے کہ میرے لیے آسان تھا اس اسپورٹ میں آنا اور اس اسپورٹ میں کمپیٹ کرنا. جیسے کہ میری والدین شروع میں خوش نہیں تھیں جب میں یہ اسپورٹ میں مقابلہ کرنا چاہتی تھی, کیونکہ ایک تو اس میں لباس آپ کو الگ پہننا ہوتا ہے, پھر آپ کو اس میں لڑکوں کے ساتھ شریک ہونا پڑتا ہے, پھر آپ کو گھر سے باہر نکلنا پڑتا ہے, اور آپ کو سوسائٹی بھی کافی تنگ کرتی ہے, کہتے ہیں کہ آپ موٹے لگ رہے ہیں, آپ مردانہ لگ رہے ہیں. تو اس میں والدین بھی خوش نہیں ہوتے ہیں شروع میں, بٹ بعد میں ان کو پتہ چلتا ہے کہ اس کو کرتے میں اچھا بھی کر رہی ہوں, اور کوئی یہ غلط کام نہیں ہے جو میں کر رہی ہوں, اس کو میں دل لگا کے کر رہی ہوں اور اس میں محنت کر رہی ہوں. تو ابھی الحمدللہ میرے سارے جو خاص طور فیمیل لوگ ہیں, جو میرے خواتین ہیں گھر کے, وہ مجھے بہت سپورٹ کرتے ہیں اور وہ مجھے آگے دیکھنا چاہتے ہیں, اور وہ مجھے کال بھی کرتے ہیں اور مجھے انکریج کرتے ہیں کہ میں زیادہ سے زیادہ ویٹ اٹھاؤں اور زیادہ سے زیادہ محنت کروں.